رمضان میں تو شیطان قید ہو جاتا ہے، باقی جنگ ہماری خود سے یعنی نفس سے ہوتی ہے۔ اب تو شیطان نہیں ہے، پھر تو نیکی میں سبقت کرنی چاہیے تھی اور نیکی وقت کرتے وقت غفلت نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن باوجود اس کے پھر بھی ہم غفلت کرتے ہیں، سستی برتتے ہیں۔ شیطان تو قید ہے، اب تو تبدیلی آنی چاہیے تھی، ہماری حالت بدلنی چاہیے تھی، لیکن پھر بھی ہم غفلت کا شکار ہیں، اپنے نفس کی غلامی کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ معلوم ہوا کہ جس طرح ہم شیطان کی مانتے ہیں ویسے ہی ہم اپنے نفس کی عبادت کرتے ہیں، اس لیے وقت ہے کہ ہم اپنے نفس کی عبادت نہ کر کے اللہ کی عبادت کریں۔ اللہ تبارک و تعالی نے جو بابرکت مہینہ ہمیں عطا کیا ہے اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کریں۔